بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی اللہ محمد و علی محمد. شاہد انجانی انجانی ٹی وی سے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں پروگرام میں. آج قبولی دعا کے وقت, آج 26 جولائی سید الجوم جمعۃ المبارک ہے. جمعہ کو مجھے اپنی بڑی کام علمی کا احساس ہوتا ہے کہ معصومین کے ارشاد آتے ہیں کہ جب اذان جمعہ ہو اور مولانا صاحب جب جمعہ کا خطبہ دے کے تھوڑی دیر کے لیے وقفہ کر کے بیٹھتے ہیں, اور تیسرا وقت جب جمعہ کی صاحب بندی ہوتی ہے, اور جب تک مولانا صاحب جمعہ کی نیت کے لیے اللہ اکبر کی صدا بلند نہ کریں, تو یہ چند لمحات قبولی دعا کے وقت نکالتے ہیں. میں نے اپنی کام علمی کتاب کرتے ہوئے جو وقت آپ کے لیے نکالنے کی سعادت حاصل کی ہے, یہ پہلا وقت ہے 1:20 سے لے کے 1:50 کا وقت ہے. دوسرا وقت ہے 12:10 سے لے کے 12:40 کا وقت ہے, اور تیسرا وقت رات 8:40 سے لے کے رات 9:10 کا وقت ہے. یہ تینوں وقت انتہائی مجرب اور قبولی دعا کے وقت ہیں. جمعے کو ملائکہ کا گروہ ایک پروردگار کے حکم سے آتا ہے, جن کے ہاتھ میں تلائی قلم اور نقلائی پیپرز ہوتے ہیں. درود شریف کم از کم 313 دفعہ پڑھیں اور اپنا اجر و ثواب جو کئی گنا ہوتا ہے لکھوائیں. آج کے لیے بہترین یہ ہے کہ اللہ سے تجارت کریں, صدقہ اور خیرات کریں. مسجد کے اندر اور باہر بہت سارے مذاکین ہوتے ہیں, یا آپ کے ارد گرد پڑوس میں کوئی محلے دار یا غریب لوگ ہیں, ان کی مدد کریں. آج کل لوگ بجلی کے بل لے کے لوگوں سے مدد مانگ رہے ہوتے ہیں, ان کی کسی بھی طرح کی مالی مدد کریں. اللہ تعالیٰ آپ کی توفیق میں اضافہ کریں. آج کے لیے اتنے خیال سے جانے کو اجازت دیجیے گا, بشرط زندگی. کل ایک نئے پروگرام کے ساتھ ملاقات ہوگی. خدا حافظ.